बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बनोरिया मीडिया की रमजान ट्रांसमिशन फैज़े रमजान के प्रोग्राम दलील के साथ मैं हूं आपका मेजबान मलिक जहांगीर इकबाल। सबसे पहले तो आप तमाम नाज़रीन से माजरत ख्वाह हैं कि ट्रैफिक जाम की वजह से हमारा प्रोग्राम मुकर्रर वक्त से बहुत देर से शुरू हो रहा है। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम नहायत अहमियत का हामिल है क्योंकि आज का प्रोग्राम एक ऐसे फितने के बारे में है कि जो मीडिया के जरिए हम तक पहुंचा है और आज इतनी सरियत कर चुका है कि वो घर जहां असर से मगरिब तक कुरान पढ़ा जाता था, जहां मस्जिदों में वक्त गुजारा जाता था, वो टाइम लोग अब टीवी के सामने बेहूदगी से भरे रमजान के नाम पर बनने वाले प्रोग्राम देखने में गुजारते हैं। इसी मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ अब मौजूद हैं जनाब काजी हारिस साहब, जो कि जानी पहचानी शख्सियत हैं, जबकि दूसरे हाथ मेरे साथ मौजूद हैं सहावत के शोबे से वाबस्ता मुनीब हुसैन साहब। काजी साहब, मैं आपसे शुरुआत करूंगा प्रोग्राम की कि क्या ट्रेंड शुरू हो चुका है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मार्केट में हमेशा वो चीज़ चलती है जिसकी पब्लिक डिमांड करती है। हमारी पब्लिक की डिमांड ही ये चीज़ें बन चुकी हैं कि उनको रोज़ा गुजारने के लिए बस दूसरी चीज़ें चाहिए कि किसी तरह वक्त गुजर जाए रोज़े का। वो किसी ज़माने में हुआ करता था कि रमज़ान को यूटिलाइज़ करने के लिए आप इबादत की तरफ जाते थे और आप जो है वो तस्बीहात की तरफ जाते थे, लेकिन अब यह हाल है कि बस रमज़ान को ये समझा जाता है कि बस रोज़े का टाइम गुजारना है सुबह सादिक से ले कर गुरूब आफ्ताब तक। अब उस दौरान आप जो कुछ करते फिरें, बहुत से लोगों को तो ऐसे भी देखा है कि जो वक्त गुजारने के लिए जो है मूवीज़ तक देखते पाए गए, उनको ये समझ नहीं आता कि भाई रोज़ा सिर्फ टाइम गुजारने का नाम नहीं है कि आपने वक्त गुजार लिया, बल्कि रोज़ा जो है वो बहुत सारी बुरी इबादत के साथ साथ जो चीज़ें रोज़े के अलावा में हराम हैं वो रोज़े में भला कैसे जायज़ हो सकती हैं, वो रोज़े में भी हराम हैं। और यही है कि वो फिर टीवी एंकर्स ने जब देखा कि लोगों को रोज़ा गुजारने के लिए किसी तरह की एंटरटेनमेंट चाहिए, तो उन्होंने गेम शोज़ के नाम पर, कुछ दूसरे जो है वो प्रोग्राम्स के नाम पर, कोई इनामात के नाम पर जो है वो लोगों को उस तरफ रागिब किया और लोगों का वक्त गुजारने के लिए, ख़ास तौर पर जो असर से मगरिब कबूलियत का वक्त होता है, हदीस में आता है कि बड़ा कबूलियत का वक्त है, बड़ा कीमती वक्त है रमज़ान में जो है वो अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा इस वक्त में दुआएं कबूल फरमाते हैं, ये वक्त बर्बाद करने के लिए और ख़ास तौर पे इस वक्त को जो है वो तबाह करने के लिए जो है वो प्रोग्राम्स को इनेकाद किया गया और लोग उसमें बड़ी खुशी से देखते हैं उसके शौक से। कई साहब, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि जो दिखता है वो बिकता है, ये मीडिया का ज़ाब्ता अखलाक एक तरह का पाकिस्तान में, लेकिन पहले भी तो सब कुछ चलता था। ये रमज़ान ट्रांसमिशन कोई बुरी चीज़ नहीं थी। जब पहले ये प्रोग्राम होना शुरू हुए तो हम देखते थे कि उलमा आते थे, वो प्रोग्राम करते थे, सवाल जवाब हुआ करते थे, आम कारी जो है उसका उल्मा के दरमियान जो गैप था वो कम हो रहा था, लेकिन अचानक एक चिजोरपन शुरू हो चुका है। अभी गुज़िश्ता रोज़ ही मैं एक प्रोग्राम देख रहा था जहाँ पे एक, मैं मदारी कहना पसंद करूँगा उनको क्योंकि वो कहीं से भी कोई स्कॉलर मजहबी लगते नहीं हैं, उनका कहना था कि रमज़ान का टाइम तो मगरिब ख़त्म हो जाता है, उसके बाद तो तफरी का टाइम है। जहाँ हम तो बचपन से सुनते आए हैं कि इसकी तो रात की भी इबादत है, इसकी नफली इबादत के जो सवाब है वो आम जो दिन है उसके फर्जी इबादत के बराबर है, तो ये किस तरह का एक फितना खड़ा कर दिया कि भाई रोजे का टाइम जो है सिर्फ और सिर्फ ये 10 से 15 घंटे भूखा प्यासा रहना है, उसके बाद जो करना है करो, फिर ये नफ्स को कैद करने वाली बात कहाँ चली गई? बहुत अहम बात है और असल चीज देखने की यही है कि अगर आप इन ट्रांसमिशन पर गौर करें, इस वक्त जो ट्रांसमिशन चल रही हैं, तो आपको कोई भी ट्रांसमिशन ऐसी किसी भी चैनल की ऐसी ट्रांसमिशन नजर नहीं आएगी कि जहाँ पे हुसन के जलवे ना हो। वो किस लिए बिखेरे जाते हैं हुसन के जलवे? वो नाज़रीन को और जो देखने वाले हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए। जहाँ पे जिस चैनल पे, जिस ट्रांसमिशन पे सबसे ज़्यादा ख़वातीन बैठी होती हैं उसकी रेटिंग हाई होती है क्योंकि उस देखने वाले उसके व्यूवर्स ज़्यादा होते हैं। तो ये चीज़ कहना कि इससे कुछ सीखा जा सकता है और उलमा बैठे हैं या कोई दीन की बात सीखी जा सकती है, तो मेरे ख्याल में तो शायद मुमकिन नहीं है। आप जो कह रहे हैं कि पहले ऐसा होता था कि कुछ उलमा बैठते थे, तो ये इस चीज़ को भी मैं इस वजह से दुरुस्त नहीं समझता कि मैंने जो कुछ चीज़ें नोट की हैं वो ये की हैं कि कुछ मुख्तलिफ़ मसालिक उलमा बिठा दिया करते थे और वो इख्तलाफात वाली बातें आपस में फिर एक जो है वो अजीब, मिसाल के तौर पे छिपकली को देख लें, छिपकली को लेकर जो मजाक उड़ाया गया, उसके बाद अर्श को लेकर, क्या ये मामलात ऐसे हैं कि पब्लिक टीवी पर आकर आप इस तरह से शुरू हो जाओ जहाँ पे पहली कौम जो है तफरके में बटी हुई है, बजाय जोड़ने के अब इनको और मुंतशर कर दो? बिल्कुल ऐसे, अभी मेरे घर में खैर टीवी नहीं है, मैंने यूट्यूब पे अभी चंद दिन पहले मैंने उस एक शो का वो देखा, वहाँ पे एक मौलाना साहब बैठे हुए थे,
20 तरावी पे बहस चल गई। अब ये 20 या 8 रकात की तरावी की जो बहस है, ये अवाम के सामने नहीं होनी चाहिए, उलमा की, खालिस उलमा की बहस है। अब वो दोनों बहस कर रहे हैं, एक तरफ 8 रकात वाले थे, एक तरफ 20 रकात वाले थे। अब 20 रकात वाले दलील के तौर पर दे रहे हैं कि हम 20 रकात पढ़ते हैं, अगर क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला ने कहा कि तरावी 20 है तो 8 वाले 12 रकातें मजीद कहाँ से लाएंगे। तो ये सुनकर जो 8 रकात वाले थे उन्होंने बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा कि हम इमाम के पीछे किरात पढ़ते हैं और आप नहीं पढ़ते फातिहा, सूरह फातिहा की किरात, अगर क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला ने कहा कि क्या जो है वो इमाम के पीछे सूरह फातिहा की किरात करनी थी तो आप कहाँ से लाएंगे। उन्होंने जवाब दिया कि हम जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस दिखा देंगे, तो उन्होंने कहा हम भी हदीस ही दिखा देंगे, बात ख़त्म। मतलब इतनी छोटी सी बात, ये छोटे छोटे से मसले लेकर आप उलामा अगर एक दूसरे का, मतलब टीवी पर बैठकर एक दूसरे का गिरेबान घसीटेंगे तो आवाम आपसे यही सीखेगी, आवाम भी फिर आपस में दस्तों गिरेबान होगी। यानी कि अगर रमजान ट्रांसमिशन पे चलने वाली बातचीत को, बात को देखा जाए अगर, तो फिर तो जन्नत खाली रह जाएगी, हम सब तो दोस्त ही हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। बहरहाल मैं बात कर रुख मोड़ूंगा अपने सहाफी दोस्त की जानिब, क्योंकि फसाद की जड़ जो है ये मीडिया चैनल जो थे ये सहाफत में से निकले, यहीं से इसका बीज जो है वो फला फूला, लिहाजा इसका बहुत बड़ा सहरा जो है हमारे साफी दोस्तों पे जाता है। तो इन्हीं से पूछते हैं कि क्या कहेंगे इस बारे में ये। जी मुनीम भाई, मेरा ख्याल है कि सहाफियों पे नहीं जाता, ये शोबिज वालों का है। आपने देखा होगा वो सारे जो एंकर बैठे हुए होते हैं उनके, तो वो सारे शोबिज वाले होते हैं, उसमें कोई सहाफ़ी नहीं होता, कोई अखबार के डेस्क से या जो है किसी रिपोर्टिंग से, वहाँ से कोई नहीं आता। मेरे कहने का मकसद ये कि जो सहाफत पे जंग ग्रुप ने शुरुआत की इसकी, तो साफियों का ग्रुप था ना, आप चाहे किसी को बिठा दो पीछे तो साफी थे। जब साफियों का ग्रुप था या है जो भी है, बहरहाल उसके और भी शोबे जाते हैं, पैसा कमाना तो असल मकसद है सारा मीडिया, आपको पता है पूरी दुनिया का हो या पाकिस्तान का हो, सेठों की मिल्कियत है, सेठ को दो पैसा जहाँ से मिलता है, चाहे दीन बेचे या मुल्क बेचे, सेठ को दो पैसा मिलना चाहिए, बस सीधी सी बात, इतनी सी बात है, इसमें कोई बात यानी कोई बहुत बड़ी वो हमारी आवाम कहते हैं रॉकेट साइंस नहीं है बहुत बड़ी। तो मसला सिर्फ ये है कि भाई सेठ की मिलकियत है चैनल, सेठ को दो पैसा जहाँ से मिलेगा वो दीन भी बेच देगा, वो आखरत भी बेच देगा, वो मुल्क भी बेच देगा, वो नज़रिया भी बेच देगा, वतन भी बेच देगा। आपको इसमें किसी सहाफ़ी तबके को कहना या हमारी तो रोज़ी रोटी है ना, सीधी सी बात है, तो सेठ का मसला है सीधी, और उसको लगाम दे सकते हैं तो वो पैमरा है, वो लगाम दे सकती है, गवर्नमेंट है वो उसको जो है ना उस पर कदगने लगा सकती है, पाबंदी लगा सकती है कि आप ये रमज़ान के अंदर जो आपने दंगल मचाया हुआ है पूरा, तो ये जो है ना हमारी तहजीब के भी, देखें दीन तो एक आजकल दीन तो बेचारा बहुत ही अजनबी और जो है ना गैर मानूस सा हो गया है ना, अगर आप किसी को कहें यार अल्लाह और उसके रसूल ने इसको हराम किया, मना किया, वो कहेंगे यार छोड़ो यार क्या बात करें, किस दौर की बात करें, दुनिया चांद पे पहुंच गई अल्लाह और उसके रसूल की बात कर रहे हैं। तो कुछ हमारी समाजी जो अखलाक होते हैं, समाजी अकदार होती हैं, तो हमारे यहाँ कभी इस तरह का हिंदुस्तान, हमारे दादा मरहूम जो है वो कहा करते थे, अकबराबाद के थे, आगरा जिसको कहा जाता है, तो दादा मरहूम हमारे कहा करते थे जब अजान हो रही होती थी और मोहल्ले में किसी की शादी हो रही होती, वहाँ पर वो जो है ना गाने चल रहे होते थे, तो मस्जिद जो है वो 5 घरों के बाद थी, तो जब गाने ज़ोरों से चल रहे होते थे और अजान हो रही होती थी, तो कहते थे बेटा हमारे हिंदुस्तान में जब हिंदुओं की बारात मुसलमानों की मस्जिद के बाहर से जाती थी तो बैंड बाजे बंद कर दिए जाते थे, अगर बैंड बाजे बंद नहीं होते तो कत्लो कताल हो जाता था, तो हिंदुओं की हिम्मत नहीं थी कि मुसलमानों की मस्जिद के आगे से हिंदुस्तान के अंदर बारात लेकर जाएँ और बैंड बाजे बज रहे हों, पूरी गली में शहनाइयाँ बज रही होती थी, मस्जिद के करीब आते ही, गेट के करीब आते ही, चाहे नमाज का वक्त हो ना हो, वो खामोश हो जाते थे और फिर आगे जाके फिर बजाना शुरू कर देते। तो भाई ये तो अब आप समझ लें, ये हमारे ज़ाहिर है ये जनूबी एशिया, ये तो उस वक्त की बात है जब तकसीम हुई नहीं थी, सब कॉन्टिनेंट है ये बरसगीर, तो हमारे समाज की अकदार तो शुरू से यही थी। आज आप किस तरफ हमें ले जा रहे हैं, दीन तो छोड़ें, आप हमें हमारी सकाफत से महरूम कर रहे हैं, आप हमें हमारे कल्चर से महरूम कर रहे हैं, हमारी अकदार से महरूम कर रहे हैं, हम कहाँ जाएंगे, कल को क्या बचेगा। एक बात भी इजाफा करना चाहूँगा, रमजान ट्रांसमिशन में एक बड़ा अजीब ट्रेंड चल निकला है, इनामात की बारिश की जाती है, लोगों के ऊपर फेंके जाते हैं, भिखारी बना लोग, भिखारी बाइक मिल जाए बाइक दे दें, कोई मुंह से दही बड़े खा रहा है तो कोई आम खा रहा है कोई, मतलब अपनी गैरत, हमीयत, अपना वकार
बेच कर अगर आप एक 30-35-40 हज़ार वाली बाइक ले रहे हैं तो ये बहुत महंगा सौदा है। काजी साहब ये मगफरत का अशरा चल रहा है, बस में पहुंच चुके हैं इस अशरे के लिए हम लोग। जहां हमें गड़गड़ा के मगफरत की मांगनी थी, हम पासिस मांगते हैं, हम फाद भाई से बाइक्स मांगते हैं। वो आप बिल्कुल ऐसे आप कह रहे थे ना कि वो लोग जो है वो बाइक्स मांग रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो दूसरे अशरे के अंदर फतेह मक्का के लिए निकले, जिसने इस्लाम की जो है पूरी तारीख को तब्दील कर दिया। और फिर जो है मतलब इस्लाम का जो उरूज फतेह मक्का के बाद आया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लोग फौज दर फौज गिरोह दर गिरोह इस्लाम के अंदर दाखिल हुए, मतलब एक दरवाज़ा खुल गया कबूल इस्लाम का। कबाइल आ रहे हैं तो वफूद आ रहे हैं तो ये हो रहा है वो हो रहा है। तो आप ये देखें दूसरे अशरे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़र्क किया है कि 10 रमज़ान मुबारक को जो है वो आप मदीना मुनव्वरा से निकले और जो है 17-18 को जो है मक्का मुकरमा के करीब पहुँचे और 20 रमज़ान मुबारक को फतेह मक्का हुई। तो पूरा अशरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा अशरा जो है वो अल्लाह के रास्ते में जिहाद में और जो है इस्लाम के गलबे के लिए, इस्लाम की मेहनत के लिए, निफास के लिए, फितने की सरकूबी के लिए वो वक्फ हुआ। और हम क्या कर रहे हैं, बाइक दे दो भाई, हैं जहाज़ भी तो दे रहे हैं। हाँ अच्छा, एक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जो रिवायत है कि आप अलैहिस्सलाम जब रमज़ान आता था तो कमर कस लिया करते थे। कमर कस लिया करने का मतलब ये कि इबादत में, वैसे भी आम 11 महीनों में भी बड़ा आप अलैहिस्सलाम का इंज़िबात था, लेकिन इस महीने में मज़ीद जो है वो इजाफा हो जाया करता था। हम लोग एक अजीब हमारे दिमाग में खलल पैदा हो गया कि हम टीवी देखते हैं, हमने अगर कुछ उलमा को बैठते हुए मसाइल जो है वो उनसे बातचीत करते हुए सुन लिया। कुछ मैंने एक अजीब तरीके के मैंने लोग देखे जो मतलब कवालियाँ सुन रहे हैं, सही है, मौसीकी पे चीज़ें चल रही हैं, नाते मौसीकी पे, और उसको बड़ी खुशी से सुन रहे हैं और सवाब समझ के कि ये बड़ा सवाब का काम हो रहा है। तो भाई ये सवाब नहीं है, इसको आप मतलब रोज़े में कर रहे हैं और आप सवाब समझ के कर रहे हैं तो ये सवाब नहीं है। तो मौसीकी और ये चीज़ें तो हदीस में बिल्कुल साफ मतलब हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हदीस में आया ना कि मेरी बैसत के मकासद में से है कि मैं गाने बजाने के आलात को तोड़ देना। बिल्कुल, अब चाहे कोई नायत नात पढ़े या कवाली करे या तिलावत कुरान पाक ही क्यों ना करे, ये तो रूह की ग़िज़ा बन चुकी है ना। कौन सी रूह की? बदरूहों की ग़िज़ा होगी भाई, शैतानी रूहों की ग़िज़ा होगी, एक मसला मोमिन की रूह की ग़िज़ा नहीं है। मसला मुनी भाई आपको मुखातिब कर रहा हूं, एक मसला ये भी है ना कि हम सबर और बर्दाश्त के दरमियान का फर्क भूल गए। एक एतराज ही किया जाता है जब इनको कहा जाए ना कि आप इस तरह के ना करें, तो कहें हमारी रोजी का मसला है ये, हमें हमारी नौकरी का मसला है ये, यानी उनका इस पर अख्तियार है। इनको सबर और बर्दाश्त के दरमियान फर्क ही नहीं पता कि सबर तो नाम ही उस चीज़ का कि जिस चीज़ पर आपका अख्तियार हो आप उस चीज़ से रुक जाओ, जिस चीज़ पे आपका अख्तियार नहीं है उस पे आप रुके हुए तो आप ये बर्दाश्त करो, आप ये सबर नहीं कर रहे हो। सबर की सबसे बेहतरीन मिसाल ये थी कि जब फतेह मक्का पे हज़रत सल्लम कुरैश मुखातिब करने के लिए खिताब करने के लिए आए तो तमाम कुरैश का सांस थमा हुआ था कि हमने तो इनके चचा को शहीद किया, हमने इनके रिश्तेदारों को शहीद किया, हमने इनके जान कुर्बान कर देने वाले साथियों को शहीद किया, हमारे साथ ये क्या हिजरत पे मजबूर किया, हिजरत पे मजबूर किया बेसरी सरसमानी के आलम में, तो हमारे साथ ये क्या यहाँ पे करेंगे। जाहिर बात है अगर आप देख लें जंगे अजीम दोम फतह करने के बाद भी अमेरिका ने जो है नागासाकी हिरोशिमा पे बम गिरा दिया सिर्फ उसे अपनी ताकत की धाक बिठाने के लिए। पुराने वक्त से लेकर आज तक यही हो रहा है कि जब भी कोई हुक्मरान अपने दुश्मन के ऊपर गलबा पाता है तो उसका तहस नहस कर देता है ताकि उनकी आने वाली नस्लें सर ही ना उठा पाए इनके आगे। नहीं तो कुरान करीम में है कि बादशाह जब जो है वो किसी गाँव में किसी इलाके में दाखिल होते हैं तो उसमें फसाद मचा देते हैं, उसके बासियों को बाशिंदों को कत्ल कर देते हैं। तो कुरान करीम में अल्लाह ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना बेहतरीन जुमला कहा कि ला तसरीबा अलैकुमुल यौम इसहबू फअंतुम मत्तलका, यानी कि आज तुम पर कोई मलामत नहीं, तुम सब आज़ाद हो। कि इससे बेहतरीन कुछ सब्र का दर्जा हो सकता है? रमज़ान तो हमें इस चीज़ का दर्ज देता है, ये हम किस तरह निकल पड़े काजी साहब? बहुत अहम बात है, और एक सबसे अहम और गौरतलब बात यह है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो फतह मक्का के वक्त एक जिसको कहते हैं ना साइकोलॉजिकल अटैक, वो सबसे बड़ा ये किया कि अबू जहल के बाद जो कुरैश का सबसे बड़े सरदार थे वो अबू सुफियान थे। अबू सुफियान ने उस वक्त तक इस्लाम कबूल नहीं किया था और समझें कि फतह मक्का की जो मतलब पेशकदमी या जिसको जंग की तरफ जाने वाले अबू सुफियान का डिसीजन था। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मक्के में दाखिल होते हैं तो लोग कुफार जो है वो अबू सुफियान की तरफ देख रहे हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये ऐलान कि जो अबू सुफियान के घर में जाएगा उसको ही पना है, ये देखें ये कितना बड़ा नफ्सियाती मतलब आप समझें कि हमला है।
لوگ اپنے سردار کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ شاید یہ ہمارے لیے کچھ کرے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سردار کی طرف سے پناہ دے دیا, امان دے دیا. دیکھیں, ایک تو خوف ہوتا ہے نا, جان کا خوف لا کے لوگ اسلام قبول کیے ہوں. اب یہاں سے دیکھ لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر کے ایک کمانڈر تھے سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے محض اتنا کہا کہ آج بدلے کا دن ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کی ذمہ داری سے سب کو دوش کر دیا. بالکل, یعنی کہ صلح رحمی, صبر, یہ سب کچھ تو ہمیں ہمارے قابرین سے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا آ رہا ہے, لیکن پھر بھی ہم جو ہے بائک کے پیچھے اپنی عزت نیلام کرنے پہ تلے ہوئے. جب ابو سفیان وہاں سے جا رہے تھے تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ نے ابو سفیان کو دیکھ کر غصے میں کہ حالات ایسے خراب ان لوگوں نے کر دیے تھے, تو انہوں نے کہا تھا کہ آج جو ہے وہ کعبے کی حرمت جو ہے وہ اٹھا لی گئی ہے اور آج یہاں پہ جنگ ہوگی. ابو سفیان نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سنتے ہو یہ کیا کہہ رہے ہیں, تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات پتہ چلی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے علم لے کے ان کے بیٹے کو دے دیا, تنبیہ کی کہ مطلب خاندان سے علم نہیں نکالا, ان کے بیٹے کو دے دیا صرف اس بات پہ تنبیہ کہ تم نہیں ہوتے فیصلہ کرنے والے کہ آج کعبے کی حرمت اٹھا لی گئی ہے, کعبے کی حرمت نہیں اٹھائی گئی, بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ آج تو کعبے کی تکریم کا دن ہے اور آج کعبے کو غلاف پہنایا جائے گا. یہاں پہ ایک اور بھی جو واقعہ بڑا زبردست ہے وہ حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. غزوہ حنین کے بعد جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس آ رہے تھے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ اذان دو, تو قریش کے کچھ بچے وہ اذان دیکھ کے جب وہ نقل اتارنے لگ گئے, بچوں کو عقل نہیں ہوتی وہ نقل اتارتے رہے, تو اللہ اکبر اللہ اکبر اس طرح جو وہ بچے نقل اتارنے لگے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اتنے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو وہاں سے گزر ہوا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ کر سارے بچے بھاگے, صرف حضرت ابو محذورہ ان کو دیکھ نہیں پایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو, وہ نقل اتارتے رہے. اذان ختم ہو گئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو پکڑا اور کہا کہ ابو محذورہ سناؤ جو تم نقل اتار رہے تھے. اب انہوں نے ڈرتے ڈرتے جو ہے وہ اذان دینا شروع کیا, اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ کو تو مانتے تھے وہ, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. پہ جب پہنچے نا تو وہ بالکل ہلکی سی آواز میں کہا اشہد ان محمد رسول اللہ, کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پہ ان کو شک تھا, خود ساختہ شک تھا, مطلب حضور علیہ الصلوۃ والسلام شک بھی نہیں تھا, اناد تھا زیادہ, بس ہاں وہ یعرفون ہو کما یعرفون اپنا نام ایسے جانتے ہیں جیسے تمہارے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں, مطلب وہ جانتے تھے مانتے نہیں تھے. تو حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ بھی تو تیز الفاظ میں کہو, تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پہ ہاتھ رکھنے سے انہوں نے اشہد ان محمد رسول اللہ تیز آواز میں کہا. تو یہاں سے پھر جو ہے وہ ایک مشہور فقہی مسئلہ حضرت امام شافعی کا مسئلہ ہے, شوافی کا, امام شافعی اور امام ابو حنیفہ کا اختلاف ہو, امام شافعی کے نزدیک جو ہے وہ دو دفعہ ہلکے کہا جائے گا اشہد ان محمد رسول اللہ, اور دو دفعہ بلند آواز سے کہا جائے گا, امام ابو حنیفہ کے نزدیک ہلکے نہیں کہا جائے گا بلند. تو یہ چھوٹی چھوٹی دیکھیں معافی اور یہ عفو و درگزر اور یہ چیزیں جو مطلب درس کی, مؤذن میں مقرر کیا نا, پھر مؤذن مقرر کیا, مسجد الحرام کا مؤذن بنایا جاتا ہے محذور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو یہ چیزیں دیکھنے لائق ہیں, لیکن ہمیں یہ چیزیں نہیں سکھائی جاتی, ہمیں یہ سکھائی جاتی ہیں کہ یہاں پہ آ کے اس کو پکڑ کے دکھاؤ تو بائک مل جائے گی, اس کو چھو لو تو یہ 5 سیکنڈ کے لیے پکڑ کے دکھاؤ, 5 سیکنڈ کے لیے ان کو پکڑ لو تو بائک ہے, اور یہ سوال کا جواب دے دو کہ پتہ نہیں پیٹرول پمپ پہ جو ہے وہ عورتوں کو کیوں اتار دیا جاتا ہے, اگر یہ جواب دے دیا آپ نے تو آپ کو میں 50,000 روپے دے دوں. کچھ سوال تو ایسے ہیں جو ہم اس ٹرانسمیشن میں بھی وہ الفاظ ادا نہیں کر سکتے. بالکل ایسا ہی, بالکل. اچھا خیر میں تو دیکھتا نہیں ہوں, وقت نہیں ہوتا, بہت اچھا کرتے ہیں, میرا آفس ٹائم ہوتا ہے. آپ سے ایک سوال پوچھوں گا, یہ جو مستشرقین کے حوالے سے ایک سوال ہے کہ فتح مکہ میں ہم نے دیکھا کہ جب صحابہ کرام اپنے آبائی وطن واپس آئے تو جو ان کی اپنی آبائی زمین تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لینے سے منع کر دیا, انہوں نے اس پہ بھی حج نہیں جتایا, جبکہ مستشرقین کی جانب سے سب سے بڑا اعتراض یہ اٹھایا جاتا ہے کہ جتنے بھی غزوات ہوئے ہیں یہ ذاتی فائدے کے لیے کیے گئے ہیں, یہ مال کے لیے کیے گئے. کیا فتح مکہ نے اس پہ کاری ضرب لگا کے اس کو ہمیشہ کے لیے توڑ نہیں دیا, تو پھر کیا وجہ کی اب تک یہ سوال اٹھایا جاتا ہے؟ بھائی اصل میں لوگوں کا جو ہے نا وہ اسلام کے حوالے سے شک پیدا کرنا مستشرقین کا, اور اس کے بعد جو ہے پاکستان میں اور پوری دنیا میں ایک مسلمانوں کے اندر طبقہ پیدا ہو گیا شک پیدا کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعدد ازواج پہ بات کرتے ہیں اور جو ہے اسی طرح املاک کا مسئلہ, تو اسلام جو ہے وہ قطعاً کوئی غاصبانہ مذہب نہیں ہے, نہ زمینوں پہ قبضے کرنے کی مقصد ہے. جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی غزوات میں تشریف لے گئے اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ اسلام کی دعوت جو ہے اس کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو ختم کر دیا جائے. آپ کی اسی پچھلی دہائی کے اندر ہی کتنی جنگیں ایسی ہوئی ہیں کہ جس کے اندر جو ہے اپنے اقتصادی نظام کو پھیلانے کے لیے استعماری طاقتوں نے بڑی بڑی جنگیں مسلط کیں, ایک کو گرانے کے لیے کسی اور ملک کے اندر انہوں نے اٹیک کیا یا کسی اور ملک کے اندر شورش جو ہے کھڑی کروائی. تو خود ان کے لیے یہ سب کچھ جائز ہے, لیکن اللہ اور اس کے رسول
کے دین کی طرف بلانا اور آخرت کی طرف بلانا, اس کے لیے اگر کہیں بہت ہی جو ہے تنگ دل قسم کے لوگ, بہت ہی کجی کا شکار لوگ, اور ایسے جو اسلام کے دعوت کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کی دشمنی بہت زیادہ آ گئے, ان کو ہٹانے کے لیے صرف دعوت کی راہ سے ان کو ہٹانے کے لیے اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں اقدام کیا, تو اس کو آپ قطعاً یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا مطلب جو ہے ذاتی منفعت تھا, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ کے گھر میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ زرا بھی جو ہے وہ رہن رکھوائی گئی تھی جو چند جو لینے کے لیے تاکہ جو ہے گزارا ہو سکے, اور مال و درہم کچھ بھی نہیں تھا, اور جو بھی اموال تھے جو بھی باغات وغیرہ جو بھی وہ بھی بیت المال کے تھے, کیونکہ انبیاء کی اپنی ذاتی ملک کچھ نہیں ہوتی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح دنیا سے رخصت ہوئے. دعوت کا سبق تو ہمیں یہاں سے بھی ملتا ہے کہ دنیا میں چار مختلف تہذیبوں نے دوسری تہذیبوں پہ حملہ کیا ہے, اپنے مخالف تہذیبوں پہ, ماں سوائے قریش کے, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش پہ فتح مکہ کے بعد کیا, کوئی بھی تہذیب اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہے. قریش آپ کو آج بھی ملیں گے, ان کے حاکم بھی ملیں گے, ان کے تاجر بھی ملیں گے, پر آپ دیکھیں کہ اگر گورا امریکہ گیا تو وہاں ریڈ انڈینز کا خاتمہ کر دیا انہوں نے, گورا اگر آسٹریلیا گیا تو وہاں کی مقامی آبادی کا خاتمہ کر دیا, آرینز ہندوستان آئے تو یہاں کی مقامی آبادی کو شودر بنا دیا. صرف اسلام کی ایک ایسی تہذیب ہے کہ جس بھی علاقے میں گیا اس نے وہاں کے سرداروں کا احترام کیا, ان کو عزت دی, ان کو دعوت سے اپنے اندر لے کے آئے, نہ کہ قتل و غارت سے. تو جن تہذیبوں کا ہم مثال دیتے ہیں کہ مہذب تہذیب کہتے ہیں, ان کے ہاتھ تو خون سے رنگے ہوئے. میں معذرت میں یہاں سے بولو بولو, یہ اشکال جو زیادہ تر کیا جاتا ہے یہ ہمارے جو سوشلسٹ حضرات ہیں جن کا عام طور پہ جن کو سرخے کہا جاتا ہے, تعلق زیادہ تر سوویت یونین سے, جنہوں نے روس میں ہی لاکھوں کی تعداد میں بندے مروا دیے. بالکل نہیں نہیں نہیں, وہ اب وہ بس لبادہ تھا, جب روس کا سورج جو ہے نا وہ بلند تھا تو وہ سرخے تھے, پھر امریکہ کو آیا تو وہ سیکولر لبرل ہو گئے. بیسیکلی یہ اسلام مخالف ہیں, ان کا مسئلہ صرف صرف اسلام ہے, چاہے کوئی بھی روپ اختیار کر لیں گے. اب ان کو یہ سمجھ نہیں آتا کہ سوویت یونین کا جو اقتصادی مسئلہ تھا 1970 کی دہائی میں, سوویت یونین ایک بہت بڑی معیشت بننے جا رہی تھی, اور اس وقت امریکہ کو خطرہ ہوا کہ ہمارا معاشی نظام جو ہے وہ سرمایہ دارانہ نظام ہے, سامنے اشتراکیت آئے گی. بہرحال دو نظام. اب ہوا یہ کہ سوویت یونین کے پاس جو ساحل تھے وہ زیادہ تر سرد ساحل تھے, اور وہ سرد جو موسم ہوتا تھا اس میں جم جاتے تھے. انہوں نے کہا ہمیں گرم پانی چاہیے. اب صرف اور صرف گرم ساحل کے لیے انہوں نے افغانستان پہ اٹیک کیا ہے. صحیح ہے, انہوں نے افغانستان میں بستیاں اجاڑی ہیں, انہوں نے قتل و غارت کا بازار گرم کیا ہے, انہوں نے لاکھوں لوگوں کا خون بہایا ہے صرف گرم پانی حاصل کرنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ ہم افغانستان جائیں گے, افغانستان سے آگے, افغانستان میں تو بہرحال ساحل نہیں ہے, افغانستان کے بعد آگے وہ چاہے وہ پاکستان لیتے یا چاہے ایران لیتے بہرحال وہ, لیکن صرف اس چھوٹے سے کام کے لیے کہ ان کی تجارت پانی سے جو تجارت ہو رہی تھی اور پانی سے ٹرانسپورٹیشن جو ان کی سی ٹرانسپورٹیشن تھی صرف اس کو وہ مطلب آسان کرنے کے لیے, انہوں نے گرم پانی تک رسائی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے ایک ملک کا ستیاناش کیا. ہوا کیا, ان کا اپنا ہی ستیاناش ہو گیا پھر بعد میں. دیکھیں اب مستشرقین کے حوالے سے بات کی جائے تو پاکستان کے مستشرقین ہیں, یہ آپ کو پاکستان کے بارے میں ہر غلط بات بتائیں گے, یہ گرم پانی کو مذاق بنا دیں گے. مسئلہ یہ کہ پہلے نوجوان طبقہ علم حاصل کیا کرتا تھا کتابوں سے, جہاں بھی نہیں سے, اب وہ علم حاصل کرتا ہے سوشل میڈیا سے, اور سوشل میڈیا پہ ان لوگوں کی بڑی اجازت آ رہی ہے. تو یہ بھی شک پیدا کر دیا کہ نہیں جی روس کو تو گرم پانی سے کیا لینا دینا, کہ ان کے گھر میں ہیٹر وغیرہ نہیں لگے ہوئے تھے, کیا ان کے گھروں میں گیزر نہیں تھے. مطلب وہ ایک جو ہے مسلمہ حقیقت کو ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. بہرحال اس پہ کسی دن پروگرام کریں گے, لیکن فی الحال جو میں آپ دونوں سے سوال پوچھوں گا وہ ہمارے علماء کے حوالے سے. جتنے بھی رمضان ٹرانسمیشن کے پروگرام ہیں تمام مکاتب فکر کے علماء یہاں موجود ہوتے ہیں, کیا یہ اس فتنے کو آتا ہوا نہیں دیکھ رہے؟ علماء کا پروگرام میں بیٹھنا, دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں آپ کو, اس کی چھوٹی سی مثال دوں, مثال میرے دماغ میں آ گئی. کوئی پارٹی اگر الیکشن کا بوائے کاٹ کر دے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ سامنے والی پارٹی خود بخود الیکشن میں اس سیٹ پر آ جائے گی. تو اگر بائی کاٹ کیا جائے گا تو وہ کوئی نہ کوئی غلط بندہ اس نشست پر آئے گا, اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے کچھ چیزیں دیکھی ہیں کہ جہاں پہ لوگ ٹی وی پر بیٹھ کر پروگرامز میں بیٹھ کر الٹے سیدھے مسائل بتا رہے ہیں لوگوں کو, لوگ سن رہے ہیں, لوگ اس پہ عمل کر رہے ہیں, اور لوگ بولتے ہیں فلانے نے بتایا, فلانے عالم ٹی وی پر آتے ہیں انہوں نے بتایا. کیا یار ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے وہ آپ کو جو بتا رہے ہیں. صاحب بائیکاٹ نہ کریں, بنوریا میڈیا بھی جو ہے ایک مدرسے کے تحت چل رہا ہے, جس کو ہم پروگرام بیٹھے ہوئے بھی ہمیں ایک پلیٹ فارم مہیا کیا گیا ہے. علماء اتنی بڑی طاقت ہیں اور پاکستان کی عوام کی اتنی عقیدت علماء کے ساتھ, اگر وہ ایسا کوئی پلیٹ فارم شروع کریں گے وہ ہمارے
घर पे आके हमला कर रहे हैं, हम उनके घर जाके हमला क्यों नहीं कर सकते? हम उनका मीडियम क्यों नहीं इख्तियार कर सकते? हम मीडिया में क्यों नहीं आ सकते? अगर हम मीडिया में आए, हम अपने चैनल बनाए, हम हमारे पास एक बहुत बड़ी ऑडियंस है, मीडिया चलता है टीआरपी से ना। अगर आप क्या मतलब आपका कहना है इस बारे में कि अगर कोई 5-6 जियत उलमा एक जगह बैठे हुए हो, वो एक जगह भांड मिरासी हो, तो पाकिस्तान की राइट विंग आवाम उन भांड मिरासी जगह उलमा को देखना ज्यादा पसंद करेगी। तो उलमा को मैदान में आना पड़ेगा, इसके खिलाफ डट के खड़ा होना पड़ेगा, ना इसको नजरअंदाज करें ना इसका हिस्सा बने। अगर हिस्सा बने तो खुल के पे इख्तलाफ करें। वो मुनीर नियाजी की एक बड़ी मशहूर गजल है ना कि हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, बस वही है। नहीं, असल में देखो मसला पता है क्या है, एक तो काजी ने सही कहा कि मोर्चा नहीं छोड़ना चाहिए ना, अगर आपने मैदान छोड़ दिया तो क्या, ये तो सही है, लेकिन मसला ये है कि उलमा की अपनी शराइत होनी चाहिए, कुछ जो उनका वक़ार है, जो उनका मकाम है इस मुआशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर, तो उलमा को खुद भी सोचना चाहिए कि इनको पाबंद करें। अब जैसे वो एक व्हाट्सएप पे क्लिप आया मैंने देखा, वो आमिर लियाकत साहब जो है वो अरशे बारी तआला से मुतालिक जो है वो बहस कर रहे हैं। अब उसमें एक बंदा जो है वो तजसीम मुजस्सम करके दिखा रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो अर्श पे इस तरह मुस्तवी हैं, क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस तरह मुस्तवी? तो भाई आप आवाम के दिमाग में अल्लाह रब्बुल इज्जत से मुतालिक क्यों शकूक व शुबहात पैदा करो? लोगों के पास वो अख्तर शेरानी का है ना, वो कि शराब पी के धुत बैठा हुआ था, तो किस कोई सुरखा आ गया, उसने कहा कि भाई वो उल्टी सीधी बातें करके तू मोहम्मद के बारे में क्या कहता है? तो उसने कहा कि एक यही आसरा एक सहारा मेरे पास रह गया, उस शराबी ने यह कहा कि एक यही आसरा सहारा मेरे पास रह गया और तू जो चाहता है कि ये भी मुझसे छिन जाए। तो ये तो उस अख्तर शेरानी जिसको हम इस्लामी स्कॉलर साहब कहते हैं, तो ये तो अख्तर शेरानी जैसे शराबी कबाबी शायर से भी बदतर आदमी है कि जो अल्लाह और उसके रसूल से बेजार कर, भाई सिफात बारी तआला हैं, मुश्तबहात दीन हैं, तुम उस पर इस तरह आवाम में बातें कर रहे हो, कहाँ अकल तुम्हारी कहाँ गई है, घास चढ़ने गई है, समझ नहीं आता, दिमाग में भूसा है इन साहब के, अल्लाह माफ़ फरमाए, कि आप क्या चाह रहे हो? सिर्फ लोग दीन से बेदार हो जाएं, आपका ले दे के आपका टारगेट सिर्फ ये कि लोग दीन से बेदार हो जाएं, आप दीन जो है वो बेचने के लिए यहाँ बैठे हो। तो उलमा को जाना तो चाहिए, लेकिन अपनी शराइत हो कि भाई हम ये जो आप दंगल करते हैं और ये छिछोरपन जो आप करते हैं और मौलवियों के साथ लड़ाते हैं जैसे मुर्गे लड़ते हैं, तो हम ये नहीं करेंगे। मैं तो पाकिस्तानी चैनल नहीं देखता बहुत, जो है कहीं चला जाऊं तो देख लेता हूं, अरब चैनल्स पे ज़्यादा मेरा जोर रहता है, अल अरबिया वगैरह, अल जजीरा, सबसे ज़्यादा अल जजीरा वगैरह, तो भाई वहाँ पर भी आते हैं, उलमा बैठे हुए होते हैं, टॉक शोज़ भी होते हैं, बहुत एक दो टॉक शोज़ हैं जिसमें बहुत ज़्यादा वो पाकिस्तान की तरह का थोड़ा सा टच आता है, लेकिन दीनी जितने भी शोज़ हैं उसमें सिर्फ एक एंकर होता है, वो सादा सा सवाल करता है और वो तफसीली उलमा साहब जो आलिम साहब बैठे होते हैं वो तफसीली जवाब दे देते हैं, फिर वो एक सवाल करता है वो तफसीली जवाब दे देते हैं, क्योंकि अरब के जो चैनल्स हैं उन्होंने दीन सिखाना है, दीन से बेजार नहीं करना। यहाँ पे तो दंगल की पूरी टेक्निक्स हैं इनके पास, पूरा दंगल मचाने के लिए, किस तरह जो है एक मौलवी को दूसरे मौलवी से लड़ाना है, और इनको ये भी पता होता है किस किस पे इनका इख्तलाफ है, तो उसको ये लेकर आते हैं। तो भाई ये दीन तो कोई नहीं सिखा रहे, ये अपनी प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, अपने चैनल को बेच रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, रेटिंग है और कुछ भी नहीं है। असल में जो आवाम है उसकी भी तरजीहात बड़ी अजीब हो गई, अभी चंद दिन पहले मैंने पोस्ट भी की थी, एक शख्स जो है वो एक मजलिस में हम बैठे हुए थे, कुछ बातचीत के दौरान जो है वो अचानक से शख्स उठा, बोला मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, अगर आपने मुझे उसका जवाब दे दिया तो मैं मान जाऊँगा आप बड़े इल्म वाले आदमी हैं। वाह वाह, एक गैर आलिम और एक जो आम ही फैसला करेगा कि इल्म वाले हैं साहब, वाह वाह। मैंने कहा नहीं भाई मुझे नहीं मनवाना, बोल रहे नहीं आप मेरे सवाल का जवाब दें, बोले कि ये बताएं नमाज में दो सजदे क्यों हैं? मैंने कहा नहीं भाई मुझे नहीं पता, आप बता दें। बस काजी तुम्हारा 8 साल पढ़ना गया, बस तुम्हारी सनद फाड़ दो तुम, चला दो। तो वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि भाई इस नमाज में दो सजदे इस वजह से हैं कि जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया, और फिर जब सजदे से उठने के बाद उन्होंने देखा कि सजदा ना करने की वजह से शैतान रांदा दरगाह हो गया तो उन्होंने दूसरा सजदा किया। मैंने कहा आपने मेरे इल्म में इजाफा कर दिया, अब मैं आपसे एक सवाल करूँ, अगर नमाज में दो में से एक सजदा रह जाए तो नमाज हो जाएगी या नहीं? बोल रहे हैं ये तो मुझे नहीं पता। मैंने कहा ये वो चीज़ है कि जिससे आपका पाला पड़ सकता है, ये वो चीज़ नहीं कि नमाज में दो सजदे क्यों है, रुकू में आधा क्यों झुकते हैं, पूरा क्यों नहीं झुकते, तशहुद में यूं किए क्यों बैठ, ये चीज़ें ना सोचने की हैं, ना इसमें आपका दिमाग जाना चाहिए, ना आप इसमें सोचें बिला वजह में, आप जो है वो जो आपकी डोमेन नहीं है आप उसमें घुसने की कोशिश करते हैं। आवाम की भी यही तरजीहात हो चुकी हैं, इल्मियत का मयार उन्होंने कहानियाँ किस्से मालूमात को बना लिया है, जो इल्मी बात जो कुरान हदीस उनके सामने बात, इल्म और मालूमात का फ़र्क लोगों को पता नहीं है, सीधी सी बात है, इल्म और मालूमात का लोगों को फ़र्क नहीं पता, तो वो ये कर रहे हैं। एक तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखें जो हमारे असाज़ा भी पढ़ाते हैं ना
کہ علم حاصل کرنے کے چھ اسباب تو سب کو سامنے پتا ہے, جو پانچ تو سینسز ہیں, جو حسا جو ہمارے چکھنا ہے, سونگھنا ہے, دیکھنا ہے, حواس خمسہ جن کو کہا جاتا ہے, اور چھٹا عقل ہے کہ آپ کیلکولیشن کر لیتے ہیں, بھائی دو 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 چار ہوتے ہیں. تو جہاں پہ یہ چیزیں کام کرنا چھوڑتی ہیں نا, وہاں پہ وہی آتی ہے. تو لوگوں کو اتنی چیز, عوام کو ایک بات میں چھوٹی سی کہنا چاہوں گا کہ عوام ایک چیز یہ سمجھ لیں کہ بھائی دیکھیں اللہ رب العزت عرش پر ہیں, آسمانوں پر ہیں, انہوں نے اپنے سب سے مقرب فرشتے کو حضرت جبرائیل علیہ السلام, جن کا مقام فرشتوں میں سب سے بلند ہے, ان کو اپنی مقدس ترین کتاب کلام اللہ 23 سال کے اندر وقفے وقفے سے اتنی بار بھیجا کہ جاؤ اس کو پہنچاؤ. کس پر؟ کائنات کے سب سے افضل ترین بشر پر, انسان پر, اور سب سے افضل ترین نبی کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں اسی لیے ہیں کہ جب یہ چھ چیزیں کام کرنا چھوڑ دیں تو اتنے بڑے اور اتنے عظیم نظام کو اسی وقت آپ جو ہے نا تکلیف دیتے ہیں, اسی وقت استعمال کرتے ہیں جب عام روٹین کی چیزیں کام نہ کریں. تو جب آپ کے پانچ حواس کام نہ کریں کسی معاملے کے اندر اور آپ کی عقل کام نہ کرے, تو وہاں پہ آپ کے پاس وحی آئے گی, وہاں پہ آپ کو دین بتائے گا, کتاب و سنت بتائے گی کہ یہ کرنا ہے. اب ہوتا یہ کیا ہے, عوام جو ہے وہ اپنی عقل سے جو ہے وہ کیلکولیشن شروع کر دیتے ہیں دین کے معاملے کے اندر, اور اب تو ماشاءاللہ مجتہدین کی بھی قطاریں لگ گئی ہیں ہمارے ہاں. تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بھائی دین کو عقل سے جانچنا, ناپنا, یہ ساری چیزیں جو ہے بالکل ایک دین بیزاری کی طرف لے جانے والی بات ہے. جہاں پر آپ کے پانچ حواس اور ایک عقل کام کرنا چھوڑ دے گی, وہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کی بات آپ کے کام آئے گی, اور وہیں پہ ضرورت ہوتی ہے. اس چیز کو ضرور سمجھیں کہ دین جو ہے وہ عقل کا نام نہیں ہے. دیکھیں دین کے معاملے میں تو ان کو فوراً یاد آ جاتا ہے کہ بھائی حواس خمسہ بھی ہے اور عقل بھی ہے. سائنٹیفک ریسرچ پڑھیں آپ, وہ جو ڈارون کی تھیوری ہے یا دوسری تھیوریز ہیں, نہ حواس دادا حضور بندر تھے, بالکل نہ حواس خمسہ مانتی ہے اس کو, نہ ہی عقل مانتی ہے. لیکن آمنا و صدقنا کیوں؟ کیونکہ ہمارے انگریز فلانے نے کہا ہے, وہ بڑا ریسرچر تھا, وہ بڑا جو ہے وہ یہ تھا. اس معاملے میں آپ کی عقل کہاں جاتی ہے یہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا, اگر وہاں پہ بھی تھوڑی عقل لگائیں تو. یہ سوال کی جہاں تک آپ نے بات کی تو میں نے اپنے ٹیچر سے ایک سوال پوچھا تھا اس بارے میں کہ کیا وجہ ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ پہ سوال اٹھاتے ہیں, یہ وجہ کیا, اور یہ پھر بہک بھی جاتے ہیں. تو انہوں نے بہت بہترین جواب دیا تھا کہ جب بھی انسان ایک لامحدود چیز کو جو ہے نا اپنی محدود عقل سے تولنے کی کوشش کرے گا وہ بھٹکے گا. بنیادی بات ہے, یہ بنیادی بات ہے. اور یہاں پہ سوال کو نعوذ باللہ خدا بنا دیا جاتا ہے, ہم تو سوال اٹھاتے ہیں. یہاں سے اب میں موضوع تھوڑا سا چینج کروں گا, کافی سنجیدہ ہو گیا. کئی صاحب سوشل میڈیا پہ ہوتے ہیں, آپ بھی انعام بانٹیں گے. اب سوشل میڑیا پہ ہوتے ہیں, آپ بھی سوشل میڈیا پہ ہوتے ہیں, بڑے نام ہیں آپ کے. علماء میرا تو بہت چھوٹا ہے, علماء سے بھی رابطے آپ بھی ہوتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے آپ کو. نہیں نام میرا بہت چھوٹا ہے بھائی, بہت چھوٹا. سب سے بڑا نام تو آپ خود ہیں, ہم آپ کا نام لیتے نہیں, جو نام سے آپ ہوتے ہیں وہ نام لیتے نہیں ہیں. اچھا اچھا, تو آپ کا بڑے رابطے ہیں, رائٹ ونگ میں رابطے ہیں ماشاء اللہ. دلیل نام کی ایک ویب سائٹ ہے, اس میں بھی آپ بطور ایڈمن جو ہیں ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں. تو سوشل میڈیا کا دور ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں, سوشل میڈیا والے کیا کر سکتے ہیں اس فتنے کا سدباب کرنے کے لیے؟ کیونکہ میں نے دیکھا کہ تقریباً ہر کوئی بیزار آیا ہوا ہے, لوگ بیزار ہیں اس سے, رمضان ٹرانسمیشن سے. جس طرح پچھلے دنوں ہم نے ایک مہم چلائی جس میں آپ بڑے بڑھ چڑھ کے آپ نے بھی حصہ لیا, پھلوں کے بائیکاٹ کی, بہت کامیاب مہم تھی. تو کیا وقت نہیں آ گیا کہ ہم پھر سے اجتماع کریں ان کے خلاف؟ بالکل, دیکھیں میں نے پہلے یہ بات کہی تھی کہ پبلک ڈیمانڈ پہ انہوں نے جو ہے نا وہ شروع کیا ہے سپلائی, مطلب جو لوگ چاہ رہے ہیں وہ یہ وہی پروڈیوس کر رہے ہیں. اگر پبلک کی ہی ڈیمانڈ ختم ہو جائے اور پبلک ہی اس چیز کو طلب نہ کرے تو یہ لوگ بنانا بند کر دیں گے, یہ پھر اس چیز کی طرف جائیں گے جو پبلک مانگ رہی ہوگی اس وقت. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ اس قدر کمرشلائز ہو چکی ہے چیز کے مذہب کو بھی جو ہے نا یہ کمرشلائز کرنے کی طرف جا رہے ہیں. یہ کرتے کیا ہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی لوگوں کو رمضان کے اوقات, رمضان جب قریب آنے لگتا ہے تو روزے کی ٹائمنگ, سحری کی ٹائمنگس چاہیے, تو یہ کارڈ چھپوائیں گے جس میں سحری کی ٹائمنگز لکھی ہوں گی, جس میں سحری کی دعا نیچے لکھ دیں گے, نیچے بڑا بڑا فلانا ملک شاپ, فلانی بیکری, فلانا یہ. کیوں؟ پبلک کی ڈیمانڈ ہے, نیچے اپنی ایڈورٹیزمنٹ بھی اس میں ڈال دی, تھیلیوں پہ جو ہے وہ اس طرح کے کام. تو ہونا تو یہی چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا بہت بڑی طاقت بن چکی ہے اس وقت, دیکھیں بہت بڑا میڈیم ہے. ہم نے جو بچپن میں رمضان اپنا گزارا ہے نا, اور بہت احترام میں گزارا ہے کہ ایک احترام کا مہینہ ہوتا ہے. ہم کوئی گالی نہیں دیتا تھا, مذاق زیادہ نہیں کرتے تھے, فلمیں ڈرامے تو خیر یہ تو آپ بھول جائیں کہ آپ نے رمضان میں دیکھنے ہیں. اس میں ہم اپنی نمازیں تازہ کیا کرتے تھے, ہم اپنا قرآن پاک تازہ کیا کرتے تھے. لیکن جس طرف اب یہ معاشرہ جا رہا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اگلے 8-10 سال کا یہی ماحول رہا تو یہ رمضان ایک فیسٹیول کی صورت اختیار کر جائے گا.
ہم اس کو جو ہے ہندوؤں کے تہواروں کی طرح لے گئے, جس طرح خود ساختہ مذہبی اسکالر کا بیان ہے کہ جی روزہ تو صرف 15 گھنٹے کا ہوتا ہے, باقی پھر ہماری تفریح کا ٹائم ہوتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ ہم اپنی ہندوؤں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے اپنی عبادات کو بھی جو ہے وہ انہی کے رسم و رواج پہ لے کے چلنا شروع نہیں ہو گئے؟ اچھا بڑی اچھی بات کی. سورہ روم کی ایک آیت ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز برائی بے حیائی اور برائی کے کاموں سے روکتی ہے. تو ہم نے یہ پوچھا اپنے استاد سے کہ نماز کیسے بے حیائی اور برے کاموں سے روکے گی, تو انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ اگر ایک شخص کو پتا ہو کہ اسے دن میں 5 دفعہ تھانے میں حاضری دینی ہے تو وہ کبھی چوری کرنے کا سوچے گا؟ کبھی ڈکیتی مارنے کا سوچے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو جب ایک شخص 5 دفعہ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو رہا ہے تو وہ برے کام کیسے کرے گا؟ تو یہی روزے کا ہے کہ روزے کو اگر آپ 15 گھنٹے تک محیط کر دو گے کہ بس یہ 15 گھنٹے کا روزہ ہے, باقی ہماری اپنی انٹرٹینمنٹ ہے, ہم جو چاہے کریں, تو روزے کی روح سے تو آپ فارغ ہو چکے ہیں. روزے کی جو اصل روح ہے کہ آپ اس کے تقوی کی جو ہے وہ روزے سے نفس پہ قابو ہو, تقوی ہو, تو وہ تو آپ وہاں سے ختم کر چکے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ روزے کی اصل جو روح ہے اس پہ عمل نہیں کر رہے. روزہ تو چاہتا ہے یہی روزہ جو ہے وہ حدیث میں آتا ہے نا کہ وہ ڈھال ہے, تو وہ 15 گھنٹے کی ڈھال ہے بس, باقی 8-9 گھنٹے 10 گھنٹے کی ڈھال ختم ہو جاتی ہے, وہ آپ جو چاہے کریں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ نفس کو خوش کرنے کے بہانے, یہ اصل میں نا دیکھو مسئلہ وہیں آ جاتا ہے. وہ شاہ ولی اللہ صاحب نے جو ہے روزے کی حکمتوں پہ بڑا تفصیلی بحث کی ہے نا, کہ انسان کی جو مطلب ترکیب ہے, انسان جو بنا ہوا ہے وہ 2 چیزوں کا مرکب ہے, ایک تو مٹی کا ہے اور روح کا ہے, اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ 3 چیزیں, ایک تو یہ مٹی کا جسم ہے, دوسری ایک اس کی ظاہری روح ہے جو اس کو سانس پر, سانس لینے پر اور اس پر دیگر چیزوں پہ جو ہے یعنی چلاتی ہے, تیسری اس کی روحانی روح ہے. تو جب انسان جو ہے وہ روزہ رکھتا ہے نا تو کھانے پینے, اب جانور دیکھو جانور بھی نا ان کی زندگی میں 3 مقاصد ہیں, کھانا پینا اور جو ہے بچے پیدا کرنا. جانوروں کی زندگی کے بھی 3 ہی مقاصد ہیں, اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے جو صبح وہ نکلتے ہوں اپنے جو ہے نا علاقوں سے, انہی 3 مقاصد کے لیے نکلتے ہیں. تو اللہ رب العزت انسان کو جب مختلف کرنا چاہتے ہیں جانوروں سے, تو اللہ رب العزت نے روزے کو اس لیے مشروع کیا کہ وہ ان چیزوں سے بچے اور اس کے اندر وہ اعمال, وہ صفات پیدا ہوں جو فرشتوں کی ہیں, اور اس کے اندر روحانیت آئے, وہ جو ہے روح, اس کی روح جو ہے وہ آسمانوں سے اس کا ایک طرح کا روحانی تعلق پیدا ہو, اللہ پاک سے پیدا ہو. اب جب آپ 17 گھنٹے کا روزہ رکھ کے 15 گھنٹے کا روزہ رکھ کے باقی جو ہے وہ کام کریں گے جو آپ کو واپس آپ کی حیوانیت کی طرف لے جائیں, تو بھائی رمضان تو ختم ہو گیا نا, بس ختم ہو گیا. آپ نہیں رکھو روزہ اس لیے ہے کہ آپ 15 گھنٹے 17 گھنٹے جانوروں کے جو کام ہیں یعنی کھانا پینا اور میاں بیوی کا تعلق, اس سے بچو تاکہ آپ کے اندر فرشتوں والی صفات پیدا ہوں, اگلے 12 گھنٹے بھی یہ رہیں, یہاں تک کہ اگلا روزہ شروع ہو جائے, پھر تو ظاہر ہے اس روٹین کے اندر آپ آ گئے, پھر 12 گھنٹے جب آپ پورا مہینہ اس میں رہیں گے تو اس کے بعد جو ہے آپ کے اندر تزکیہ ہوگا آپ کا, آپ کے اندر جو ہے تقوی کی صفات آپ کے اندر پیدا ہوں گی. لیکن جب آپ اگلے 12 گھنٹے ناچ گانے میں گزاریں گے اور انعامات لوٹنے میں گزاریں گے تو رمضان گیا بھائی, آپ کا ختم ہو گیا رمضان, کوئی فائدہ نہیں آپ کے رمضان کا, مقصد حکمت اور مقصد ہی فوت ہو گیا رمضان کا. تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. رمضان تو اصل یہی ہے کہ آپ رمضان کی برکات باقی 11 مہینوں میں ہی محسوس کریں. یہ کیا کہ آپ اسی روزے کی برکات اگلے 15 گھنٹے بعد ہی آپ جو ہے نا اس کو تباہ کرنے میں اور برباد کرنے میں لگے ہوئے. اور یہ نہیں, یہ جو انعام کے جو آپ بات کر رہے ہیں رمضان ٹرانسمیشن, اس کے علاوہ بھی نہیں, افطاری میں بہت زیادہ ٹھوس لینا اور سحری میں جو ہے وہ 3 پراٹھے کھا لینا اور لسی کا ایک جگ پی لینا, یہ بھی روزے کی روح کو جو ہے نا وہ فاسد کر دیتا ہے, تو اس سے بھی بچنا چاہیے. روزے میں افطار میں روح افزا اور دودھ میں ملا ہوا الگ, پانی میں ملا ہوا الگ, کوکا کولا الگ ہے, صحیح ہے, لسی الگ ہے, پانی الگ ہے, پیاس نہیں لگتی بھائی, سب اندر جا کے پھر لڑائی ہو جاتی ہے. یہاں میں ایک سوال شامل کروں گا کہ وہی بات جو میں نے شروع میں کی, بلال احمد صاحب نے کہا ہے کہ پبلک میڈیا کو نہیں سکھا سکتی, میڈیا پبلک کو سکھاتا, یعنی کہ شروعات میڈیا سے ہی ہوگی. بھائی میں اس کا جواب دوں گا, آپ بائیکاٹ کر دیں, ختم ہو گئی بات. دیکھیے پیسہ چاہیے, آپ غلط کہہ رہے ہیں اس بارے میں, آپ بائیکاٹ کر دیں, کمرشل نہیں آئے گا, پیسہ نہیں آئے گا, اس پروگرام کی ریٹنگ نہیں ہوگی, نہیں چلے گا پروگرام. آپ یہ بالکل غلط بات. اچھا میں اختلاف کروں گا ان سے. میڈیا اصل میں ہے کیا؟ میڈیا میں اب یہ دیکھیں, فرض کریں پشاور میں اگر کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے اور ہم کراچی میں بیٹھے ہوئے, تو پشاور کا انسیڈنٹ کراچی میں دکھانے والا اور ہمیں بتانے والا جو میڈیا ہے, جو ذریعہ ہے, وہ یہی میڈیا ہے. پچھلے
प्रोग्राम के बाद हम यही बात कर रहे थे, जैसे आपने कहा जिसको चांद नजर आ जाए वो कर ले, जिसको नहीं नजर आ जाए, तो हमारी एक बात हुई थी कि फिर तो एक मोहल्ले में मैं कहूँ मुझे चांद नजर नहीं आया, मैं तो रोजा रखता ही नहीं हूँ। नहीं भाई, वो मैंने काजी को इसलिए कहा था कि काजी तुम बयान करो, कि काजी ने पोस्ट बहुत अच्छी लिखी थी, उसमें काजी ने कहा था कि भाई जो है जिसने चांद देखा है वो काजी के पास आएगा, उसकी शरायत है, वो तफसील में इंशाल्लाह हम ईद से पहले दोबारा कर लेंगे उस मौजू के ऊपर भी। ईद से पहले हमारा जो होगा प्रोग्राम उस वक्त तो बस यानी गुजरते हुए चले गए थे, तो लेकिन उस पर भी इंशाल्लाह रोयत के मसले बकायदा कर लेंगे। पहला दिन तो हमने कहा कि बेहतर है, छोटा सा मैं इसका हल दूं, आवाम इन ट्रांसमिशन में जाना छोड़ दे, देखते हैं कैसे चलती हैं ट्रांसमिशन। नहीं, कैसे जाना छोड़ दें, पासेस के लिए लड़ाइयां होती हैं भाई, सिफारिशें लगती हैं। गलती हमारी है ना फिर, इसका मतलब है हम बाइक के लिए मर रहे हैं, नहीं हमारी, माल माल के पीछे भाग रहे हैं, बस खत्म हो गया। हालांकि बहरहाल क्या ऐसे कुछ भी नहीं कह सकते, ये ऐसा मौजू है कि जितना जाएंगे अपना गिरबान चाक करेंगे, बस वो समाज में जो सरायत कर गए जहर, वो ये और कोई चीज नहीं है, जो समाज बिगड़ गया गया। कोई आखिरी बात इस मौजू पे? यही है कि देखें हम ट्रेंड पे चलते हैं, कि जो ट्रेंड चला हम उसके पीछे पीछे चलना शुरू कर देते हैं, जबकि वो है ना कि शकीब जलाली का एक शेर है कि शकीब अपने तारुफ के लिए यही बात काफ़ी है, हम उससे हट के चलते हैं जो रास्ता आम हो जाए। तो इंकलाबी है काजी तो ना यही चाहिए कि आप ट्रेंड पे ना चलें, जो लोग कर रहे हैं आप वो ना करें, आप उससे हट के चलें और आप उससे कुछ अलग करें, और वो अलग अगर कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी हो तो बहुत बड़ी बात है कि आप कुछ नया जो है वो मार्केट में लेकर आ रहे हैं, कि जिससे अच्छा काम हो रहा है, कुछ माशरे में कोई अच्छाई आ रही है, कोई अच्छा ट्रेंड चल रहा है, ये कह के आप बुराई लेकर आ रहे हैं और वो बुराई ऐसी है कि आपके बाद 50 लोग उसको फॉलो कर रहे हैं, आप उसके लीडर हैं और आपके पीछे पीछे 50 लोग आ रहे हैं, वो आप सब उन सब को लेकर जो है वो कुएं में गिर रहे हैं, हालात बिल्कुल इसी तरह। वो मसला पता है क्या है, 1400 साल से जो ट्रेंड चल रहे हैं ना वो तो हो गए बोसीदा लोगों के लिए, ठीक है, अल्लाह और उसके रसूल की बातें तो हैं बोसीदा, तो 1400 साल से जो ट्रेंड चल रहे हैं वो तो हैं बोसीदा, और 1400 साल में जितनी बड़ी बड़ी शख्सियात और आबकारी किस्म की शख्सियात गुजरी हैं वो भी नाकाबिले तकलीद हैं। अब जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलता है ना, इसके पीछे आपने चलना लाजमी, यानी इसके पीछे आप अंधे होकर चल जाए, बस हैशटैग चलना चाहिए बस, ठीक है। लेकिन अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने अगर कोई रिवायत की, नहीं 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 इसमें मुझे शक है जी। अबे भाई ट्रेंड पर भी तो तू तहकीक करना भाई, ट्रेंड पर तो तूने तहकीक की नहीं कि ये खबर सही थी नहीं थी, ये इंसिडेंट हुआ था या नहीं हुआ था, हैं। अब्दुल्ला इब्ने मसूद को तुम जो है वो इंसाफ के कटहरे में ला रहे हो, अल्लाह और उसके रसूल की बातों को तुम इंसाफ के कटहरे में ला रहे हो कि नहीं ये ट्रेंड नहीं चलेगा, 14 साल से होगा होगा, हम नहीं मान रहे भाई। मतलब अजीब अजीब दौर आया है, अजीब दौर आया है, समझ से बात। गुज़श्ता रोज़ की बात है, एक शख्स से बहस के दौरान मैंने एक हदीस कोट की, उसने कहा जी ये हदीस तो जो है ज़ईफ़ है, मैं कहा तो आप उससे रिजाल पूछ लेते, सनद पूछ लेते, जो ज़ईफ़ है तो रद्द कर दूं हदीस को, खामोश बिल्कुल। नहीं जो कहना ज़ईफ है या सीधी आवाम में से जो भी कहना कि ये हदीस ज़ईफ है, जो उससे बोले मैं सनद पता पहले दे दूं, रिजाल पता, यानी आपके मौलाना साहब ने कहा है तो इसलिए है और हमारे मौलाना साहब कह रहे हैं तो इसलिए नहीं है, सीधी सी बात। आखिर में जितने भी मुहक्किकीन है ना, उर्दू दान मुहक्किकीन जिनको अरबी नहीं आती, तो उनका मसला यही है कि हमारे मौलाना साहब ने कहा है इसलिए यह हदीस सही है, आपके मौलाना साहब ने कहा इसलिए गलत है, मुहक्किकीन कोई नहीं है, बस ये बात है। और इससे बड़ी बात तो नफ्स सबसे बड़ा खुदा है कि भाई मुझे अच्छा नहीं, मुझे नहीं समझ में, मुझे अच्छी नहीं लगती, इसलिए बस सही है। अभी चंद दिन पहले एक जगह बात हो रही थी तो एक साहब कहने लगे, उनको बुखारी शरीफ की एक हदीस का रेफरेंस दिया, बोल रहे हैं कि बुखारी शरीफ में ही बहुत ज़ईफ हदीस हैं। अच्छा, वो इस लेवल पे वो थे, मैंने फेसबुक से इस्लाम सीख रहे हैं, बस वो बुखारी शरीफ में ही बड़ी ज़ईफ हदीस हैं। मैंने कहा देखें मुझसे एक गलती तो हो गई थी कि मैं अमल करता इदा मर्रू बिल लग्वी मर्रू किरामा पे, उस पे अमल नहीं कर सका, लेकिन इदा खाताबहुमुल जाहिलूना कालू सलामा पे अमल कर सकता हूं। मैंने अस्सलाम वालेकुम किया। मुझे जो है इज्तिहाद की समझ नहीं आती है, इज्तिहाद के नाम पे दीन को बिल्कुल होम्योपैथिक बना दिया गया। हम तो ये सुनते हैं होम्योपैथिक अच्छी चीज है, नहीं मतलब के किसमें कोई कष्ट ना खाना पड़े, कोई तकलीफ ना। हां ये कह रहे हम तो देखते थे अभी के नफ्स को मारना इस्लाम में, इस्लाम इंसानों और फरिश्तों के दरमियान जो फर्क रखा गया वो नफ्स का रखा गया, इंसान के साथ नफ्स लगा हुआ था। अगर आप इतनी आसानियां करोगे कि हाँ आपका नफ्स ये करता है कहता है चलो यार कर लो कोई बात नहीं, आप इसी तरह देते जाओगे तो फिर इस्लाम में और बाकी अजान में फर्क क्या हुआ? भाई मसला ये है कि दुनिया तो मोमिन के लिए जो है वो कैदखाना है, अगर यही इस चीज़ का इस्तेहजार हो जाए लोगों को तो वो छूट और जो रुख्सत है इसको ढूंढना ही छोड़ दें। जब एक बंदा है ही जेल में मशक्कत में तो उसने उठानी ही इस मुश्किल ज़िंदगी को झेलना है, उठानी मुश्किलात हैं,
تو اس کو کیا ضرورت ہے رخصتیں جھیلنے کی؟ رخصتیں کیوں چاہیے بھائی؟ دنیا کمانے کے لیے، دنیا بنانے کے لیے، دنیا سنوارنے کے لیے رخصتیں چاہیے. یعنی رخصت آپ کو دین کے لیے نہیں چاہیے، یا کوئی حادثہ کوئی بلا آپ کے اوپر نازل ہو اس لیے نہیں چاہیے، بلکہ دنیا بنانے کے لیے، دنیا کمانے کے لیے، دنیا سجانے کے لیے آپ کو رخصتیں چاہیے. تو بھائی دین تو ویسے ہی آپ چھوڑنا چاہتے تو ٹھیک ہے. اب جیسے ایک مختصر سی ایک مثال دے دوں میں آپ کو، کہ کہا جاتا ہے کہ اجتہاد ہم لوگ اس لیے کرتے ہیں تاکہ جو پہلے وقت تھا وہ پرانا دور تھا، اب لوگوں کو زیادہ سمجھ آ گئی ہے لہٰذا اس کے حساب سے ہم نے چینجنگ کر لی ہے. تو پھر آپ جو ہے سفر پہ روزے والی رخصت پہ بھی چینجنگ کر لو، دو گھنٹے کا تو جاتے ہو آپ، اس میں آپ وہی قائم رہتے ہو کیونکہ اس میں آپ کو چھوٹ مل رہی ہے، اس میں آپ کو سہولت مل رہی ہے. تو اشتہار تو نہ ہوا نا، یہ تو بس یہ ہوا کہ جیسے ہندوؤں نے رام نام کے بادشاہ کو اپنا خدا بنا لیا، ایسا ایسا ہم بھی اسی ڈگر پہ چل پڑے. بھائی دیکھو مسئلہ یہ کہ گندم ہے نا، گندم اگنا بند ہو جائے، چاول اگنا بند ہو جائے، سبزیاں اگنا بند ہو جائے، آپ بتاؤ انسان جیلے گا؟ جیلے گا انسان؟ نہیں جیلے گا. تو بھائی 1400 سال سے کبھی اس کسان نے احتجاج نہیں کیا کہ مجھے فتویٰ دے دو رخصت کا، میں صبح اٹھتا ہوں کھیتوں کو پانی ڈالنے جاتا ہوں، رمضان میں بھی ہل چلاتا ہوں کیونکہ گندم کا بھی وقت ہے، چاول کا بھی وقت ہے، اس کا بھی وقت ہے، رمضان ہو یا ربیع الاول ہو، بھائی میں نے تو اپنے وقت پہ بیجنا ہے، اپنے وقت پہ ہل چلانا ہے. 1400 سال سے پوری انسانیت کی خدمت کرنے والا کسان، اپنا خون پسینہ بہا کر لوگوں کے منہ تک لقمہ پہنچانے والا انسان، انسانوں کو زندہ رکھنے والا کسان، اس نے کبھی احتجاج نہیں کیا کہ مجھے رخصت دے دو بھائی، بڑی مشکل سے زندگی گزری ہے 1400 سال میں، کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا. آج جو ہے وہ لڑکے جو ہیں ان کو اپنے MBA کے ایگزام دینے بھائی، BBA کے ایگزام دینے بھائی، انٹر کے ایگزام دینے بھائی، میٹرک کے ایگزام دینے، کیونکہ اللہ اور اس کے اللہ نے بھیجا ہی میٹرک کرنے تھا. اس دنیا میں آنے کا مقصد میٹرک کرنا ہے بھائی، اس دنیا میں آنے کا مقصد MBA کرنا ہے. ذہن والدین کا بھی یہی ذہن ہے، بچوں کا بھی یہی ذہن ہے کہ اللہ نے بھیجا ہی اس لیے، اگر میٹرک نہیں کیا تو بھوکے مر جاؤ گے، آپ نے ماسٹرز نہیں کیا تو بھوکے مر جاؤ گے، اس لیے آج انہیں رخصت چاہیے کہ روزہ جو ہے وہ شفٹ کر دیں. کہ وہ مشرکین کی طرح، وہ بھی جب ان کا مفاد ہوتا تھا نا کہ بھائی چلو اشہر الحرم ادھر سے ادھر تھوڑا ٹرانسفر کر دو کیونکہ سیاسی مقاصد جو ہے ہمارے ذرا آتے ہیں، جنگ اچھی رہے گی، مال غنیمت زیادہ ملے گا، تو اس کو ذرا وہاں ٹرانسفر کر دیتے ہیں. تو وہی چل رہا ہے بھائی. تو کسان سے بڑا مستحق کوئی نہیں تھا رخصت کا، لیکن اللہ رب العزت نے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کا جو رواج تھا اسی تک اس کو محدود رکھا، اس کو اتنا عموم نہیں دیا کہ اس میں بعد میں علتیں نکال کے آپ اس کے اوپر حکم لگا کر جو ہے نا کرتے رہیں، اجتہاد کرتے رہیں علت نکالنے کا، ورنہ کسان 1400 سال سے اس مشکل کا شکار ہے، اس نے کبھی بھی نہیں کیا. رخصتوں کا موسم چل رہا ہے، گنجائشیں نکل رہی ہیں، تو میں بھی قاضی عابد صاحب سے گنجائش نکلوا لوں گا. قاضی صاحب مجھے 12 بجے شدید بھوک لگتی ہے دن میں کیونکہ میں روزہ، معاف ہے مجھے، بہت شدید بھوک لگتی ہے. 12 بجے فل، بالکل فکس 12 بجے، فکس 12 بجے، بہت شدید بھوک. یہ مشکل سوال کر دیا آپ نے، میں تو نہیں دے سکتا. یہ تو دیکھو، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، روزے میں تو 1400 سال ہو گئے، لوگ بھوک اور پیاس، بنیادی طور پہ کتابوں میں بھی لکھا ہے، کوئی نفسیاتی بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ ہاں بھائی بھوکا پیاسا رہنا ہی ہے وہ. اب تو مسئلہ ہے پوری نوجوان نسل سگریٹ ہی ہے بھائی، اس کا بڑا مسئلہ ہے. کل کو آ جائیں گے سگریٹ کی اجازت دے دو، نسوار کی اجازت دے دو. چلو ہم تو نوجوان، اصل میں نا جو نسوار وغیرہ عام طور پہ عام طبقہ کھاتا ہے اس کو ان مجتہدین کی ضرورت نہیں، وہ صبح اللہ کے فضل سے فجر میں اٹھ کے مزدوری کرتا ہے اور شام کو آ کے سوتا ہے، 5 وقت نماز پڑھتا ہے اور اللہ اس کے رسول کو مانتا ہے، بس ختم. وہ سوشل میڈیا پہ نہیں آتا، اس کو مجتہدین کی ضرورت نہیں ہے. سگریٹ والوں کا بڑا مسئلہ ہو جائے گا تھوڑے عرصے میں، پوری نوجوان نسل اٹھ رہی ہے سگریٹ ہی ہے پوری، تو یہ پھر یہی کریں گے کہ آگے بھائی نہیں گزرتا، نہیں گزرتا، پھر شیشہ بھی ہے، اب تو شیشے کا بھی بڑا مسئلہ ہے. آپ نہیں گزرتے بھائی، میں ہمارا میرا جو ہے ایم فل کی کلاسز ابھی رمضانوں میں چل رہی ہیں اور ٹیکسیشن ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں روزے میں بیٹھ کے، دو ڈھائی گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے، یقین کریں دماغ خشک ہو جاتا ہے. تھیوری ٹیکسیز، تھوڑا پانی وانی گنجائش، پانی کی بڑی شدید ضرورت محسوس ہو جاتی ہے. اور میں گھڑی دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ یہ کیا مطلب، ابھی 3 گھنٹے 4 گھنٹے مزید ہیں، تو میرے خیال ہے میں بھی ضرورت ہے مجھے بھی مشقت. ماشاء اللہ آپ تو سند یافتہ عالم ہیں، آپ تو اپنے لیے گنجائش نکال لیں، دوسروں کے لیے لوگ نکالتے ہیں، خود اپنے آپ. بھائی سیدھی سی بات ہے، دیکھو پہلے بھی خلاصہ کلام یہ کہ روزہ جو ہے وہ ایک تو مشقت کا بھی نام ہے، دوسرا یہ ہے کہ کھانے پینے سے بچ کے ہم جانوروں والے کاموں سے بچتے ہیں تاکہ ہم کے ہمارے اندر ایک پورے مہینے کا شیڈول ہے نا. آپ اگر 3 روزے چھوڑ دو گے بیچ میں تو پھر کیا ہوگا؟ جو اللہ رب العزت چاہتے ہیں ایک نظام کے اندر آپ کو ڈھالنا وہ نہیں ہو سکے گا. تو ہمارا مقصد یہ ہے، دین ہے، روزہ ہے، ہمارا مقصد دنیا نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے.
قاضی صاحب اختتام کی جانب بڑھتے ہیں تو آپ سے فائنل ورڈز میں چاہوں گا کیونکہ پروگرام بہت لیٹ شروع ہوا ٹریفک جام کی وجہ سے، ناظرین سے یہ معذرت خواہ ہیں کہ کافی دیر تک انہیں ہمارے ساتھ جاگنا پڑا، تو اختتامی الفاظ اپنے کچھ کہتے ہیں اس بارے میں آج۔ میں اختتامی الفاظ یہی کہنا چاہوں گا کہ رمضان کے اوقات کو قیمتی بنانے کی کوشش کریں، بجائے کہ آپ رمضان ٹرانسمیشنز میں اور یہ انعام گھر وغیرہ یہ وہ اس طرح کی جو چیزیں جہاں پہ انعامات وغیرہ بانٹے جا رہے ہیں ان کو دیکھ کے اپنی جو ہے وہ نامہ اعمال میں چلیں، نہ برائیاں ہوں لیکن کم از کم ایک لغو کام تو آپ کر ہی رہے نا، اگر گناہ نہیں بھی مل رہا تو ایک لغو کام تو ہو ہی رہا ہے۔ کافی گناہ تو مل ہی رہا ہے جس طرح کا آپ مطلب نظام بتا رہے ہیں کہ میوزک اور اختلاط ہے، عورتیں مرد اور مطلب گیمنگ ہو رہی ہے، تو یہ تو گناہ تو ملے گا، گناہ تو مل رہا ہے، گناہ ہے۔ ہاں اگر یہ نہ بھی ہوں برائیاں، اختلاط بھی نہ ہو اور میوزک بھی نہ ہو تو دیگر چیزیں نہ ہو، برائیاں نہ ہونے کے باوجود بھی ایک لغو کام ہے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ رمضان کے اوقات کو قیمتی بنانے کی کوشش کریں، قرآن کو سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں۔ دروس القرآن جو ہے ویب سائٹس پہ پڑھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے علماء کے درس قرآن پورے پورے جو ہے نا، سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک کے پورے پڑے آپ سن لیں، ہمارا یہ شو بار بار دیکھیں آپ، اس سے بہت سیکھنے کو ملے گا آپ کو۔ تو یہ چیزیں کریں انشاءاللہ، اور اس سے بہتری کی امید ہے اور رمضان کے اوقات اس سے قیمتی ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا، جزاک اللہ۔ ناظرین اسی پیغام کے ساتھ جو ہے پروگرام کا اختتام کریں گے کہ رمضان کا جو بنیادی مقصد ہے صبر، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان فتنوں سے جو ہے جلد سے جلد نجات حاصل کرنے کا ہمیں ایک حوصلہ دے کہ ہم خود اس سے نجات حاصل کر سکیں۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے 10 بجے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنے مہمان ملک جہانگیر اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔